الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي غَلَالٍ مُبِينٍ قَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ لَا يُؤْمِنُ أَحَدُكُمْ حَتَّى أَكُونَ أَحَبَّ إِلَيْهِ مِنْ وَلَدِهِ وَوَالِدِهِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ أَوْ كَمَا قَالَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالتَّسْلِيمُ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ عَبْدِكَ وَرَسُولِكَ وصلي على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين توفيق الهي اپنے محبوب مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں گزشتہ کل سے حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک تصنیف جو سیرت کے موضوع پر نشرتی فی ذکر النبی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم اس کا درس شروع کیا گیا ہے اور اس نیت اور ارادے سے شروع کیا گیا ہے کہ جو حالات حاضرہ ہیں بالخصوص کرونا وائرس کی وبا جس سے سارے عالم کے اندر سارے انسان پریشان اور آج زندگی منجمد ہر آدمی اپنے گھر میں مقید تو اس ذکر حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے اللہ تعالی سارے عالم کے انسانوں کی امت مسلمہ کی مشکلات کو دور فرما دے جیسے کل بھی میں نے عرض کیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب بھی ذکر ہو تو اس میں جو نیت ہے نیت کیا ہونی چاہیے ازدیاد محبت کی کہ اس ذکر حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت بھی ہمیں بڑھے اور آپ کی محبت بھی ترقی کرتی رہے ازدیاد محبت کے لیے اور پھر ازدیاد محبت کا جو تقاضا ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہے تو اتباع کی نیت بھی ہونی چاہیے اور پھر جب محبت اور اطاعت ہوگی تو پھر یہ بھی نیت ہونی چاہیے دل میں ارادہ ہونا چاہیے کہ ہمیں قیامت میں آپ کی معیت نصیب ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہمیں نصیب ہو آپ کا قرب ہمیں نصیب ہو تو گزشتہ کل اس کے مقدمے پر بات چل رہی تھی جس میں حکیم الامت رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات بھی بیان فرمائی کہ اس کتاب کی تالیف کا سبب کیا ہوا اور دوسرے نمبر پر یہ فرمایا کہ وہ زمانہ تعاون کا زمانہ تھا لیکن جب حضرت نے فرمایا کہ اس کتاب کو میں لکھتا رہا اور تقریباً 7 مہینے ہو گئے تو اس علاقے میں تھانہ بھون کے علاقے میں اس کے قرب و جوار میں کسی قسم کی یہ ناگوار واقعات یا اموات کا سلسلہ پیش نہیں آیا اب اس کتاب کی جو پہلی فصل ہے وہ نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان میں ہے اس کی پہلی روایت عبد الرزاق نے اپنی سند کے ساتھ
حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ عنہ سے روایت کیا کہ میں نے عرض کیا کہ میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، مجھ کو خبر دیجئے۔ اور یہ صحابہ کا ایک والہانہ انداز تھا اور ایک اپنی عشق اور محبت کا اظہار تھا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرتے تو یہی عرض کرتے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے ماں باپ آپ پہ قربان ہوں، ہمارے ماں باپ آپ پہ قربان ہوں۔ تو کہا کہ مجھ کو خبر دیجئے کہ سب اشیاء سے پہلے اللہ تعالی نے کون سی چیز کو پیدا کیا، یعنی کائنات بنائی، کائنات کی ہر ہر چیز کو بنایا، انسان کو پیدا کیا، تو سب سے پہلے اللہ نے کون سی چیز کو پیدا کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے جابر، اللہ تعالی نے تمام اشیاء سے پہلے تیرے نبی کا نور اپنے نور سے پیدا کیا، پھر وہ نور قدرت الہیہ سے جہاں اللہ تعالی کو منظور ہوا سیر کرتا رہا، اور اس وقت جب اللہ نے اپنے نور سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو پیدا کیا تو اس وقت نہ لوح تھی، نہ قلم تھا، نہ بہشت تھی، نہ دوزخ تھی، نہ فرشتہ تھا، نہ آسمان تھا، نہ زمین تھا، نہ سورج تھی، نہ چاند تھا، نہ جن تھا، نہ انسان تھا، یعنی کوئی چیز اس وقت نہیں تھی۔ ان تمام چیزوں سے پہلے اللہ نے اپنے نور خاص سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو پیدا کیا کہ اس وقت کسی چیز کی تخلیق نہیں ہوئی تھی، نہ لوح تھی، نہ قلم تھا، نہ بہشت، نہ دوزخ، نہ فرشتہ، نہ آسمان، نہ زمین، نہ سورج، نہ چاند، کچھ بھی نہیں تھا۔ پھر جب اللہ تعالی نے مخلوق کو پیدا کرنا چاہا، تو اس نور کے چار حصے کیے، جس جو نور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا اس نور کے چار حصے کیے، ایک حصے سے قلم پیدا کیا اور دوسرے سے لوح تختی، تیسرے سے عرش۔ تو فرمایا کہ اس حدیث میں نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا اول الخلق ہونا با اولیت حقیقیہ ثابت ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نور ہے وہ سب سے پہلے تخلیق کیا گیا، اللہ نے اس کو سب سے پہلے پیدا کیا۔ کیونکہ جن جن اشیاء کی نسبت روایات میں اولیت کا حکم آیا ہے ان اشیاء کا نور محمدی سے متاخر ہونا اس حدیث سے منصوص ہے کہ جن جن چیزوں کے بارے میں آیا ہے کہ یہ چیز تخلیق کے اعتبار سے پہلے ہے، اول ہے، لیکن اس سب سے اول جو چیز ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نور ہے۔ دوسری روایت، حضرت عرباز بن ساریہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک میں حق تعالی کے نزدیک خاتم النبیین ہو چکا تھا، اور آدم علیہ السلام ہنوز اپنے خمیر ہی میں پڑے تھے، یعنی ابھی ان کا خمیر تیار ہوا تھا، ابھی ان کا پتلا بھی تیار نہیں ہوا تھا، ابھی خمیر کے مرحلے میں تھے کہ اس وقت میں خاتم النبیین ہو چکا تھا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے لیے نبوت کس وقت ثابت ہو چکی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس وقت کہ آدم علیہ السلام ہنوز روح اور جسد کے درمیان تھے، یعنی ان کے تن میں جان بھی نہ آئی تھی، اس وقت آپ نے فرمایا کہ نبوت میرے لیے ثابت ہو چکی تھی۔ شعبی سے روایت ہے کہ ایک شخص نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کب نبی بنائے گئے؟
آپ نے فرمایا کہ آدم علیہ السلام اس وقت روح اور جسد کے درمیان تھے جبکہ مجھ سے میثاق نبوت لیا گیا، عہد اس وقت لیا گیا، اس وقت آدم علیہ السلام روح اور جسد کے درمیان تھے، یعنی ان کا وہ جو پتلا تھا اس میں ابھی روح نہیں ڈالی گئی تھی، اس سے پہلے مجھ سے نبوت کا میثاق لیا گیا۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِنْ نُوحٍ۔ حضرت علی بن حسین یعنی امام زین العابدین سے روایت ہے، وہ اپنے باپ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ سے اور وہ ان کے جد امجد یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں آدم علیہ السلام کے پیدا ہونے سے 14,000 برس پہلے اپنے پروردگار کے حضور میں ایک نور تھا۔ آدم علیہ السلام کے پیدا ہونے سے 14,000 برس پہلے اپنے پروردگار کے حضور میں فرمایا کہ میں ایک نور تھا۔ فرماتے ہیں حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کی تشریح میں کہ اس عدد میں کم کی نفی ہے، زیادتی کی نہیں، یعنی 14,000 سال سے کم تو نہیں لیکن اس سے زیادہ ہو سکتے ہیں کہ اس سے پہلے آپ ایک نور تھے۔ پس اگر زیادتی کی روایت نظر پڑھے تو شبہ نہ کیا جائے۔ رہ گئی تخصیص اس کے ذکر میں، سو ممکن ہے کہ کوئی خصوصیت مقامیہ اس کی مقتضی ہو۔ ابی سہل قطان کی امالی کے ایک جز میں سہل بن صالح حمدانی سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے ابا جعفر محمد بن علی یعنی امام محمد باخر سے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب انبیاء سے تقدم کیسے ہو گیا، حالانکہ آپ سب کے آخر میں مبعوث ہوئے، تو آپ کا تقدم سب سے پہلے کیسے ہو گیا کہ آپ نے جو فرمایا کہ ابھی آدم علیہ السلام جسد کے جسد میں روح نہیں ڈالی گئی تھی تو اس سے پہلے میں اللہ کے یہاں نبی ہو گیا تھا، خاتم النبیین ہو گیا تھا، تو یہ سوال کیا گیا کہ یہ تقدم کیسے ہو گیا حالانکہ آپ سب سے آخر میں مبعوث ہوئے، تو انہوں نے جواب دیا کہ جب اللہ تعالی نے بنی آدم سے یعنی ان کی پشتوں میں سے ان کی اولاد کو عالم میثاق میں نکالا، اللہ نے جو عہد الست لیا اور ساری ارواح کو عالم ارواح میں جمع کیا اور ان سے ایک عہد لیا اور ان سب سے ان کی ذات پر یہ اقرار لیا، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، یہ اقرار لیا، عہد الست جو کہلاتا ہے۔ تو سب سے اول جواب میں بلا یعنی کیوں نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اور اسی لیے آپ کو سب انبیاء سے تقدم ہے، گویا آپ سب سے آخر میں مبعوث ہوئے، لیکن اس اعتبار سے آپ کو سب سے تقدم ہے کہ آپ نے اللہ تعالی کے یہاں جو عہد تھا، عہد الست، وہ سب سے پہلے لیا۔ اور یہاں تک روایات میں آتا ہے کہ جب اللہ تعالی نے ارواح کو عالم ارواح میں جمع کیا اور عہد جب لیا گیا، الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، اب جتنی بھی ارواح تھی وہ سب ارواح خاموش تھی کہ کیا جواب دیا جائے، تو اس وقت واقعات میں آتا ہے کہ سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح نے کہا، قالو بلا، کہ بے شک آپ ہمارے رب ہیں، اور جب آپ نے یہ کہا تو پھر سب ارواح نے کہا، قالو بلا، بے شک آپ ہمارے رب ہیں۔ فرماتے ہیں اگر میثاق لینے کے وقت ارواح کو بدن سے تلبس بھی ہو گیا ہو، تاہم احکام روحی کے غالب ہیں، یعنی وہ جو العہد لیا گیا تو اس میں جسم نہیں تھے بلکہ ارواح تھی، اسی لیے اس روایت کو کیفیات نور میں لانا مناسب سمجھنا، اور اوپر شابی کی روایت میں آپ سے قبل آدم میثاق لیا جانا مذکور ہے، اور یہ میثاق الست بربکم ظاہر روایات سے بعد خلق آدم معلوم ہوتا ہے،
اور وہاں پہ پہلے معلوم ہوتا ہے. سو ممکن ہے کہ وہ میثاق نبوت کا بلا اشتراک غیرے ہو کہ وہاں پر آپ سے نبوت کا میثاق لیا گیا اور جس میں کوئی شریک نہیں تھا, جیسا کہ اس حدیث کے ذیل میں اس طرف بھی اشارہ کیا گیا. اور ایک روایت میں ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک سے مدینہ طیبہ میں واپس تشریف لائے تو حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مجھ کو اجازت دیجئے کہ کچھ آپ کی مداح کروں. چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مداح خود طاعت ہے, اس لیے آپ نے ارشاد فرمایا کہ کہو اللہ تعالیٰ تمہارے منہ کو سالم رکھے. تو اس وقت حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے چند اشعار عربی کے پڑھے جن کا ترجمہ یہ ہے کہ زمین پر آنے سے پہلے آپ جنت کے سائے میں خوشحالی میں تھے. زمین پر آنے سے پہلے آپ جنت کے سائے میں خوشحالی میں تھے, اور نیز ودیعت گاہ میں جہاں جنت کے درختوں کے پتے اوپر تلے جوڑے جاتے تھے, یعنی آپ صلب آدم علیہ السلام میں تھے. سو قبل نزول الی الارض کے جب وہ جنت کے سایوں میں تھے آپ بھی تھے اسی جنت میں, اور ودیعت گاہ سے مراد بھی صلب ہے, جیسا اس آیت میں مفسرین نے کہا فمستقر و مستودع, اور پتے کا جوڑنا اشارہ ہے اس قصے کی طرف. آدم علیہ السلام نے اس منع کیے ہوئے درخت سے کھا لیا, کہا گیا کہ اس درخت سے نہ کھانا اور خطا ہوئی کہ کھا لیا, اور جنت کا لباس اتر گیا تو درختوں کے پتے ملا ملا کر بدن ڈھانکتے تھے, وہ جنت کا لباس تھا. جب وہ خطا ہوئی تو جنت کا لباس اتر گیا, اب جو جنت کے درختوں کے پتے تھے اس سے اپنے بدن کو ڈھانکتے تھے, یعنی اس وقت بھی آپ مستودع میں تھے. اس کے بعد آپ نے بلاد زمین کی طرف نزول فرمایا, اور آپ اس وقت نہ بشر تھے اور نہ مضغہ اور نہ علق, کیونکہ یہ حالتیں جنین ہونے کے بہت قریب کی ہوتی ہیں, اور حبوط کے وقت جنین ہونے کا انتفاع ظاہر ہے, اور یہ نزول الی الارض بھی بواسطہ آدم علیہ السلام کے ہے, کیونکہ آدم علیہ السلام سے تمام انسانوں کی جو نسل ہے وہ آدم علیہ السلام سے چلی. تو ظاہر ہے کہ جب آدم علیہ السلام زمین پر آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چونکہ نسب ان کے صلب سے تھا تو وہ آپ کا بھی نزول اس وقت ہو گیا. تو یہ نزول الی الارض بھی بواسطہ آدم علیہ السلام کے ہے, آپ نہ بشر تھے یعنی اس وقت کوئی آپ کسی جسمانی حیات کے اندر نہیں تھے, لیکن آدم علیہ السلام کے صلب میں تھے. محض ایک مادہ مائیہ تھے, کہ وہ مادہ کشتی نوح میں بھی سوار تھا, اور حالت یہ تھی کہ نصر بت اور اس کے ماننے والوں کے لبوں تک طوفان غرق پہنچ رہا تھا. وہ طوفان غرق جو تھا وہ ایسا پہنچ رہا تھا, مطلب یہ کہ بواسطہ نوح علیہ السلام کے وہ مادہ راکب کشتی تھا اس میں, یعنی اس وقت بھی جب نوح علیہ السلام کی وہ جو کشتی تھی تو اس کشتی میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ مادہ موجود تھا. یہی وجہ ہے کہ آپ کے اس مادے کی برکت تھی کہ اس کشتی کے اندر جو لوگ تھے وہ کشتی کے اندر محفوظ رہے, اور وہ مادہ اسی طرح واسطہ در واسطہ ایک صلب سے دوسرے رحم تک نقل ہوتا رہا, یہی وجہ ہے کہ اہل سیر نے لکھا ہے کہ آدم علیہ السلام سے لے کے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مادہ ہے جو صلب سے رحم تک اور پھر وہاں سے صلب سے رحم تک جو منتقل ہوتا رہا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بھی سلسلہ نسب ہے
تو اللہ تعالیٰ نے اس سارے سلسلہ نسب کو بھی محفوظ رکھا، یعنی جتنے بھی آپ کا سلسلہ نسب ہے وہ کبھی کسی خرابی میں، کسی برائی میں مبتلا نہیں ہوئے۔ تو ایک صلب سے دوسرے رحم تک نقل ہوتا رہا، جب ایک طرح کا عالم گزر جاتا تھا اور دوسرا طبقہ ظاہر ہو جاتا تھا، یعنی ظاہر ہونا شروع ہوتا تھا، یعنی وہ مادہ سلسلہ آبا کے مختلف طبقات میں یکے بعد دیگرے منتقل ہوتا رہا، یہاں تک کہ اسی سلسلے میں آپ نے نار خلیل میں بھی ورود فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو اس نار سے بچے تو اس میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ مادہ تھا جو ان کے صلب میں تھا، اس نے آپ حضرت ابراہیم علیہ السلام محفوظ رہے۔ چونکہ آپ ان کے صلب میں مختفی تھے، پوشیدہ تھے، تو وہ کیسے جلتے؟ آپ کا مادہ موجود تھا۔ پھر آگے اسی طرح آپ منتقل ہوتے رہے، یہاں تک کہ آپ کا خاندانی شرف جو کہ آپ کی فضیلت پر شاہد اور ظاہر ہے، اولاد خندف میں سے ایک ذروہ عالیہ میں جاگزی ہوا، جس کے تحت میں اور حلقے یعنی دوسرے خاندان مثل درمیانی حلقوں کے تھے۔ خندف لقب ہے آپ کے جد بعید مدرکہ بن الیاس کی والدہ کا، یعنی ان کی اولاد میں سے آپ کے خاندان اور دوسرے خاندانوں میں باہمی وہ نسبت تھی جیسے پہاڑ میں اوپر کی چوٹی اور نیچے کے درمیانی درجوں میں ایک نسبت ہوتی ہے، اور نطق یعنی اوساط کی قید سے اشارہ اس طرف ہے کہ غیر اولاد خندف کو ان سب کے سامنے بالکل نشیب کی نسبت درجات جبل کے ساتھ ہے۔ یعنی آپ کا نسب تو اونچا ہے لیکن جو اولاد خندف ہے ان کی نسبت یہ ہے کہ جیسے پہاڑ کا نچلا حصہ ہوتا ہے اور ایک پہاڑ کی چوٹی ہوتی ہے، لیکن پہاڑ پورا ایک ہی ہوتا ہے۔ اور آپ جب پیدا ہوئے تو زمین روشن ہو گئی اور آپ کے نور سے آفاق منور ہو گئے، سو ہم اس ضیاء اور اس نور میں ہدایت کے رستوں کو قطع کر رہے ہیں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ حضرت آمنہ یہ واقعات بیان کرتی ہیں، سیرت کی کتابوں میں واقعات آتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حمل میں تھے تو جیسے کہ حمل کی تکلیف ایک عورت کو ہوتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو حمل کی تکلیف تھی وہ آپ کی والدہ کو نہیں ہوئی، اور اسی طریقے سے بچے کی ولادت کی جو تکلیف ہے اس ولادت کی تکلیف کو کبھی کوئی احساس نہیں ہوا۔ اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تو فرماتی ہیں کہ میں نے قیصر و قسرا کے محلات کے کنگرے دیکھے اور ایسا محسوس ہوا کہ آپ جب دنیا میں تشریف لائے کہ آپ کے آنے سے ہر چیز جو ہے وہ منور ہو گئی اور ایک ایسا نور پیدا ہوا، نور ظاہر ہوا کہ جس سے قیصر و قسرا کے جو محلات ہیں اس کے کنگرے مجھے نظر آئے۔ آگے کچھ قصیدے کے اشعار ہیں، وَكُلُّ آتِ الرُّسُلِ كِرَامُ مِهَا فَإِنَّهَا فَإِنَّمَا اتَّصَلَتْ مِن نُورِهِ بِهِمْ فَإِنَّهُ شَمْسُ فَضْلٍ هُمْ كَوَاكِبُهَا يُظْهِرْنَ أَنْوَارَهَا لِلنَّاسِ فِي ظُلَمِ يَا رَبِّ صَلِّ وَسَلِّمْ دَائِمًا أَبَدًا عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمِ۔ اور ہر معجزہ جس کو رسول آنے کرام لائے سوائے اس کے نہیں کہ وہ معجزہ ان کو صرف بدولت حضور پر نور پہنچا ہے، یعنی جتنے بھی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آئے تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے کچھ معجزات ظاہر ہوئے، لیکن ان کے وہ جو معجزات ان سے ظاہر ہوئے تو وہ کس کی بدولت سے ظاہر ہوئے؟ وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس نور کی وجہ سے وہ معجزات ان سے ظاہر ہوئے۔ وجہ اتصال یہ ہے کہ آپ آفتاب فضل و کمال ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آفتاب فضل و کمال ہیں، اور انبیاء علیہ السلام اس آفتاب کے اقمار و کواکب ہیں،
یعنی جتنے بھی انبیاء علیہم السلام ہیں وہ اس کے چاند اور ستارے ہیں. اب اس کے بعد ہے کہ سابقین میں آپ کے فضائل ظاہر ہونے کے بیان میں. حاکم نے اپنی صحیح میں روایت کیا کہ حضرت آدم علیہ السلام نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک عرش پر لکھا دیکھا اور اللہ تعالی نے آدم علیہ السلام سے فرمایا کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ ہوتے تو میں تم کو پیدا نہ کرتا. اب اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت کا اظہار آدم علیہ السلام کے سامنے ہوا اور یہاں تک آتا ہے کہ جب آدم علیہ السلام سے خطا ہوئی, یہ اگلی روایت میں آ رہا ہے, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب آدم علیہ السلام سے خطا کا ارتکاب ہو گیا یعنی اس شجر کا پھل کھا لیا تو انہوں نے جناب باری تعالیٰ میں عرض کیا کہ اے پروردگار, میں آپ سے بواسطہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے درخواست کرتا ہوں کہ میری مغفرت ہی کر دیجئے, یعنی میری غلطی کو معاف کر دیجئے. سو حق تعالی نے ارشاد فرمایا کہ اے آدم, تم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے پہچانا حالانکہ ہنوز میں نے ان کو ابھی پیدا بھی نہیں کیا. تو آدم علیہ السلام نے عرض کیا کہ اے رب, میں نے اس طرح سے پہچانا کہ جب آپ نے مجھ کو اپنے ہاتھ سے پیدا کیا اور اپنی روح میرے اندر پھونکی تو میں نے سر جو اٹھایا تو عرش کے پایوں پر یہ لکھا ہوا دیکھا, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سو میں نے معلوم کر لیا کہ آپ نے اپنے نام پاک کے ساتھ ایسے ہی شخص کے نام کو ملایا ہوگا جو آپ کے نزدیک تمام مخلوق سے زیادہ پیارا ہوگا. حق تعالی نے فرمایا کہ آدم, تم سچے ہو, واقعے میں وہ میرے نزدیک تمام مخلوق سے زیادہ پیارے ہیں اور جب تم نے ان کے واسطے سے مجھ سے درخواست کی ہے تو میں نے تمہاری مغفرت کی اور اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ ہوتے تو میں تم کو بھی پیدا نہ کرتا. پتہ یہ چلا کہ آدم علیہ السلام کی جو دعا ہے وہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے مانگی تو اللہ نے آدم علیہ السلام کی اس دعا کو, استغفار کو, معافی کو قبول کیا. تو آج اگر ہم بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے, وسیلے سے اللہ کی بارگاہ میں مانگیں اور اپنی محتاجگی کو, اپنی جو ہے خرابی کو, اپنے گناہ کو اللہ کے سامنے پیش کر کے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے کو پیش کریں تو یقیناً اللہ ہمیں بھی معاف فرمائے گا. اور یہ جو آج کے حالات ہیں کہ جن حالات کی وجہ سے آج ساری امت مسلمہ اور سارے عالم کے انسان پریشان ہیں تو اس کا بھی طریقہ یہی ہے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے اور وسیلے سے اللہ سے مانگا جائے, کیونکہ آپ سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کے محبوب ہیں. تو جب آپ اللہ کے محبوب ہیں اور آپ کو ہم وسیلہ بنائیں گے تو یقیناً آپ کے وسیلے سے جو بھی دعا کی جائے گی اور جس مشکل کو اللہ کے سامنے پیش کیا جائے گا اللہ ضرور اس مشکل سے نجات عطا فرمائے گا اور اللہ ضرور دعاؤں کو قبول فرمائے گا. تو اللہ تعالیٰ سے آپ کے وسیلے سے ہم مانگتے ہیں کہ اللہ ذکر مبارک کی برکت سے پوری امت مسلمہ کی اور سارے عالم کی پریشانیوں کو دور فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد صلاۃ تنجینا بها من جمیع الاحوال والآفات وتقضی لنا بها جمیع الحاجات وتطہرنا بها من جمیع السیئات وترفعنا بها عندك اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات انك على كل شيء قدير. اللهم رب الحل والحرم
ورب المشعر الحرام ورب البيت الحرام ورب الركن والمقام أبلغ لروح سيدنا ومولانا محمد منا السلام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وسدد ألسنتنا واهد قلوبنا واسلل سخيمة صدورنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عملي يقرب إلى حبك اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا ببلد رسولك اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما خطایا سے درگزر فرما یا اللہ اپنی محبت معرفت عطا فرما اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب فرما یا اللہ اپنے رضا والے کاموں کی توفیق عطا فرما یا اللہ ذکر حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ یہ ہماری ایک ٹوٹی پھوٹی سی کاوش ہے تیرے حبیب کا تیرے محبوب کا یا اللہ یہ ذکر ہے اے اللہ ہمیں نہ کوئی سلیقہ ہے یا اللہ نہ ہمیں ہمارے اندر کوئی ادب ہے یا اللہ نہ اتنی محبت ہے کہ جس سے تیرے حبیب کا ذکر کر سکیں اے اللہ جیسے بھی ہم ہیں جانتا یا اللہ تو جانتا ہے یا اللہ اپنی بارگاہ میں ذکر حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو قبول فرما اور اس ذکر حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے اور وسیلے سے یا اللہ ہماری جو بھی دعائیں ہیں انہیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ ذکر حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے اے اللہ سارے عالم کے انسانوں کی پریشانیوں کو دور فرما اے اللہ یہ جو وبا سارے عالم میں پھیلی ہے یا اللہ آپ کے حکم کے بغیر ایک پتہ بھی نہیں ہل سکتا یا اللہ سارے عالم کے انسان پریشان ہے اے اللہ زندگی یا اللہ منجمد ہو گئی لوگ گھروں میں مقید ہو گئے اے اللہ مسجدوں کے دروازے بند ہو گئے یا اللہ حرمین کے دروازے بند ہو گئے یا اللہ یہ تو ہماری ایمان اور روح کے مراکز تھے اے اللہ ہماری شامت اعمال ہم ان نعمتوں سے یا اللہ محروم ہوئے اپنی شامت اعمال سے اے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے اے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما ہماری بے ادبیوں کو یا اللہ معاف فرما یا اللہ ہمیں صدق کے ساتھ اپنی جانب رجوع ہونے والا بنا اپنے ماضی پر یا اللہ ہمیں ندامت اور پشیمانی عطا فرما یا اللہ پکی سچی توبہ کی توفیق عطا فرما یا اللہ اپنی زندگی کو بدلنے کا فکر عطا فرما یا اللہ ہم چاہیں نہ چاہیں اے اللہ ہماری پیشانی کے بال پکڑ کے ہمیں نیکی کی طرف لگا لے طاعت کی طرف لگا لے اپنے ذکر کی طرف لگا لے یا اللہ اپنا دھن اور دھیان ہمیں عطا فرما دے اپنے اغیار سے ہمارے دلوں کو خالی فرما دے اپنی محبت سے ہمارے دلوں کو لبریز فرما دے دنیا مردار کی محبت کو یا اللہ ہمارے دلوں سے نکال دے اے اللہ سب سے بڑھ کر اپنی محبت عطا فرما اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرما آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما اے اللہ زندگی کے تمام حصوں میں ہمیں کامل اتباع کی توفیق عطا فرما آپ کے طریقوں پہ چلنے والا بنا آپ کی غلامی میں جینے اور مرنے کی یا اللہ توفیق عطا فرما غیروں کی نقالی سے بچا غیروں کے طریقوں پر چلنے سے بچا یا اللہ سنت کی رغبت دلوں میں پیدا فرما یا اللہ غیروں کی نقالی سے ہم سب کی حفاظت فرما ہمارے نوجوان بچے بچیوں کی حفاظت فرما اے اللہ ہمیں نیک بنا
یا اللہ نیک بنا، متقی بنا، اپنے پرہیزگار بندوں میں شامل فرما، اپنے صالحین اور متقین بندوں میں یا اللہ شامل فرما، یا اللہ نیکی اور تقوی والی زندگی ہمیں عطا فرما، غفلت والی زندگی سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، یا اللہ اس وبا کے اثرات سے یا اللہ سارے عالم کی حفاظت فرما، سارے عالم کے سارے انسانوں کی حفاظت فرما، امت حبیب کی یا اللہ حفاظت فرما، یا اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما، یا اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرما، ہمارے صوبے کی حفاظت فرما، یا اللہ ہمارے شہروں کی حفاظت فرما، یا اللہ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کی حفاظت فرما، ہماری خواتین کی حفاظت فرما، ہمارے بزرگوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما، یا اللہ آپ ہی حافظ و محافظ ہیں، آپ کے علاوہ کوئی حفاظت کرنے والا نہیں، یا اللہ اس وبا کے مضر اثرات سے بچا، اس کے مضر اثرات کو پھیلنے سے بچا، یا اللہ سب کی حفاظت فرما، یا اللہ ہم کمزور ہیں، ضعیف ہیں، یا اللہ ہم کسی امتحان اور آزمائش کے قابل نہیں، یا اللہ ہم کیسے کسی امتحان کا اور آزمائش کا مقابلہ کر سکتے ہیں، یا اللہ ہم تو اپنے عجز کو، اپنی ندامت کو، یا اللہ اپنی درماندگی کو آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، اے اللہ تو ہماری مدد فرما، اے اللہ تو ہماری مدد فرما، یا اللہ اپنی مدد سے ہمیں محروم نہ فرما، یا اللہ اپنی مدد سے محروم نہ فرما، اے اللہ خلق خدا پریشان، یا اللہ لوگ بے روزگار، یا اللہ کھانے پینے کی تنگی، یا اللہ طرح طرح کے مصائب، یا اللہ بیمار بھی پریشان، یا اللہ آپ ہی مدد فرمائیے، آپ ہی اس مشکل کو دور فرما دیجئے، اے اللہ سب کے لیے آسانی عطا فرما دیجئے، اے اللہ خلق خدا کے حال پہ رحم فرما، اپنے فضل کا معاملہ فرما، عفو درگزر کا یا اللہ معاملہ فرما، اے اللہ آپ تو کریم ہیں، آپ تو کریم الکرما ہیں، آپ تو یا اللہ خلقت سے پیار کرتے ہیں، یا اللہ ہم جیسے بھی ہیں آپ کے بندے ہیں، یا اللہ گنہگار ہیں، خطا کار ہیں، یا اللہ جیسے بھی ہیں آپ کے بندے ہیں، یا اللہ اپنا فضل کا معاملہ فرما، عفو درگزر کا معاملہ فرما، یا اللہ آپ قوی ہیں، ہم کمزور ہیں، آپ قدرت والے ہیں، ہم عاجز و بے کس ہیں، اے اللہ ہم تو محتاج اور سائل ہیں، بھکاری ہیں، اے اللہ تیرے فضل کے محتاج، تیری عطا کے محتاج، یا اللہ ہر سانس کے ساتھ محتاج، یا اللہ ہم کبھی تیری نعمتوں سے مستغنی نہیں ہو سکتے، اے اللہ ہم کیسے مستغنی ہو سکتے ہیں، یا اللہ تو اپنی نعمتوں کی قدردانی ہمیں عطا فرما، نعمتوں پر شکر کی توفیق عطا فرما، اے اللہ یہ مسجدوں کے دروازے ہم پر کھول دے، حرمین کے دروازے یا اللہ ہم پہ کھول دے، یا اللہ ہمیں معاف فرما دے، یا اللہ ہمیں معاف فرما دے، یا اللہ ہمیں معاف فرما دے، ان خیر کی راستوں کو ہمارے لیے کھول دے، یا اللہ ان مسجدوں کو مسلین سے یا اللہ آباد فرما، یا اللہ یہ خالی خالی مسجدیں ہیں، یا اللہ یہ بھی مسلین کو پکار رہی ہیں، اے اللہ مسلین کے لیے، ساجدین کے لیے یا اللہ دروازے بند ہو گئے، اے اللہ تو ہماری خطاؤں کو معاف فرما، ہماری شامت اعمال ہے، اے اللہ ان مسجدوں کو ذاکرین سے آباد فرما، مسلین سے، ساجدین سے آباد فرما، معتکفین سے یا اللہ آباد فرما، اے اللہ یہ برکت والا مہینہ، شعبان کا مہینہ برکت والا مہینہ، نیکیوں کے پھیلنے کا یا اللہ یہ مہینہ، اے اللہ اس مہینے میں نیکیوں کو پھیلا دے، اے اللہ برائیوں کو مٹا دے، ہمیں بھی نیکیوں پہ چلنے والا بنا، نیکیوں کو پھیلانے والا بنا، برائیوں کو مٹانے والا بنا، برائیوں سے رکنے والا بنا، ان ایام کی برکات بھی یا اللہ نصیب فرما، یا اللہ تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شعبان میرا مہینہ ہے، اے اللہ یہ تیرے حبیب کا مہینہ ہے، اس مہینے کا واسطہ بھی تجھے پیش کرتے ہیں، اے اللہ اس مہینے کی برکت سے ہم پہ اپنا فضل فرما، رحم کا معاملہ فرما، عفو درگزر کا معاملہ فرما، ہمیں صحت و عافیت کے ساتھ رمضان تک پہنچا، یا اللہ جملہ عبادات رمضان آسان فرما، اے اللہ رمضان کے روزے بھی آسان فرما، یا اللہ رمضان کی تراویح بھی آسان فرما، اے اللہ مسجدوں کے اندر جو رمضان کی بہاریں ہیں، اے اللہ اسے قائم و دائم فرما، اے اللہ اسے قائم و دائم فرما، یا اللہ یہ سال میں رمضان کا مہینہ آتا ہے، اے اللہ مسجدیں آباد ہوتی ہیں، یا اللہ
ان بہاروں کو ہمیشہ قائم و دائم فرما، رمضان غیر رمضان میں یا اللہ ان مساجد کو مصلین سے آباد فرما، ذاکرین سے آباد فرما، معتکفین سے یا اللہ آباد فرما، ہماری غفلتوں کو کوتاہیوں کو معاف فرما، یا اللہ ایک ایک نعمت کی ہمیں قدردانی عطا فرما، اور ہر نعمت پر یا اللہ شکر کی توفیق عطا فرما، کفران نعمت سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، یا اللہ ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اس ملک کو امن کا سلامتی کا گہوارہ بنا، اس ملک کے حق میں خیر کے فیصلے فرما، خیر کو غالب فرما، اس ملک کو نیک صالح قیادت عطا فرما، یا اللہ جو اس ملک کے ہمدرد ہوں خیر خواہ ہوں ایسے مخلصین کی حکومت اس ملک میں قائم فرما، اس ملک کو تا قیام قیامت آباد فرما، اس کے خلاف جو بھی سازشیں ہیں انہیں ناکام فرما، یا اللہ اس ملک میں استحکام عطا فرما، بد امنی بے چینی کو دور فرما، یا اللہ ہندوستان کے کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، اے اللہ وہ قید و بند میں تو پہلے سے مبتلا تھے، نہ معلوم یا اللہ کس کی آہ ہے، یا اللہ ہم توبہ کرتے ہیں، ہم اپنے ان بھائیوں کی مدد نہ کر سکے، یا اللہ نہ ہم اپنے یا اللہ کشمیری بھائیوں کی مدد کر سکے، نہ فلسطینیوں کی، نہ شامی مسلمانوں کی، یا اللہ تو ہمیں معاف فرما دے، یا اللہ تو ہمیں معاف فرما دے، ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما دے، اے اللہ تو ان کی دستگیری فرما، تو انہیں اس قید و بند سے آزادی عطا فرما، ظالموں کے ظلم سے یا اللہ نجات عطا فرما، ایسے ظالموں کو یا اللہ تباہ و برباد فرما، یا اللہ نشان عبرت بنا، دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمان مظلوم ہیں یا اللہ سب کی دستگیری فرما، سب کی کفالت فرما، سب کی ضروریات کو پورا فرما، سب کے جان و مال کی عزت آبرو کی حفاظت فرما، آل اولاد کی حفاظت فرما، گھر بار کی یا اللہ حفاظت فرما، یا اللہ ہمیں دین دنیا آخرت کی ہر بھلائی عطا فرما، کبھی مخلوق کا ہمیں محتاج نہ بنا، اے اللہ مخلوق کا محتاج نہ بنا، ہر محتاجی سے بچا، معذوری سے بچا، اعضا کی سلامتی عطا فرما، ایمان کی ترقی عطا فرما، ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا، اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا، اپنے غیر سے امیدوں کو قطع فرما، سب کے رزق میں برکت عطا فرما، اعمال میں برکت عطا فرما، گھر بار میں برکت عطا فرما، یا اللہ جو بچے بچیاں بے نکاحے بیٹھے ہیں نباہ والے رشتے سب کے لیے عطا فرما، والدین کو اس فریضے سے سبکدوش فرما، والدین کی آنکھوں کو ٹھنڈک اور راحت عطا فرما، یا اللہ اپنی رحمتوں کا نزول فرما، برکتوں کا نزول فرما، زحمتوں کو یا اللہ دور فرما، یا اللہ ہمیں عافیت دارین عطا فرما، عافیت دائمہ عطا فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وجزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم، آمین برحمتک یا